حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله العلي العظيم. سورة المؤمنون جو شروعاتی آیات پیش خدمت آہن ترجمو بے شک اوہے مومن کامیاب تھیا جے کی پانجے نماز میں عاجزی کندڑ آہن این جے کی اجائی گال کھاں موہ موڑیندڑ آہن این زکاة جی ادا کندڑ آہن این جے پانجے اگھرن کے بچائیں دڑا ہن رگو پانجے زالن یا پانجے بانن سانگر اتھین دا ہن پو بے شک اوہے ملامت کہل نا ہن پو جے کی انہن پانجے زالن این پانجے بانن خان سوائے طلبین دا ہن سی حد خان لنگن دڑا ہن این جے کی پانجے امانتن جی این پانجے انجام جی ریائت کن دڑا ہن این جے کے پانجے نمازن جی نگاہ رکھندہ ہیں یہ اوہے وارث آہن جے کی بشت جا وارث تھیندہ این منجھس صدائی رہنوار آہن سورہ المومنون جو شروعاتی آیات جی اندر اللہ تبارک و تعالی ایمان وارن جا گن بیان کیا ہیں پہلی آیت جی اندر یا گال بدھائی وئی تو بے شک ایمان وارا کامیاب تھی ویا قرآن مجید سجو بے شک آئے انہوں نے کہیں با آیت میں شک نہ ہے لیکن جدے کا اہم گال چمنی ہوں دیا ہے اللہ تعالیٰ کے بانن کے ضروری سمجھانی ہوں دیا انہوں نے اہمیت دیانی ہوں دیا ہے تو انہوں نے سامو ان یا قد جو لفظ استعمال کے تہتے اوہی اصلو بے استعمال کندے اللہ تعالیٰ گال بدھائی اوہی مانو کامیاب تھیا جے کہ مومنن ایمان وارا لیکن سوال پیدا تھے تو اوہی ایمان وارا کیر چھوٹا جے کہ کہیں بے گوٹھ میں کہیں بے شہر میں کہیں بزار میں ہکڑی کنڈا کھا مانو شروع تھی بی کنڈا تائیں پجی ونی مانو کھا پشن شروع کرے تو ہر مانو چند ماں مومن آیا ماں ایمان وارا ان کے اللہ تبارک و تعالیٰ گال کے مکمل فرمائیو ادھورو نہ شریو یا گال کلیر قرآن مجید میں کرے شریف تو انہیں جا کردار کہہ رہا ہے انہیں جا اہنیان کہہ رہا ہے انہیں جا نشان کہہ رہا ہے کیا خر پیت ایمان وارو آئے انہیں جو پہریوں گن یہ بدائیو اللذین ہم فی صلاتہم خاشعون وہی نمازوں جی اندر عاجزی انکساری خشوع خضوع اختیار کرنا ہے
نماز پڑھن نماز ادا کرن یہ تو عام گال ہے ائی ہر مسلمان ہر مومن کے نماز پڑھن کھپے ادا کرن کھپے قائم کرن کھپے لیکن ہتے کامیاب ایمان وارن جی خوبی ہے بدھائی وے تو وہ نماز ادا کندا ہیں ائی خشوع ائی خضوع سا اختیار کرنا مطلب یو ہے تا انہن جی نمازن جی اندر اللہ تبارک و تعالی سا تعلق محسوس تھیندو ہے اللہ جی سامو ڈجندے پیش تھیندا ہیں انہن جو قیام ہوجے انہن جو رکوع ہوجے انہن جو سجدو ہوجے انہن جو دعاؤں ہوجن وہ ایں محسوس نہ تھیندو ہے تا کا راند ہے کا ورزش ہے کا بے رغبتی ائی عدم توجہ سے انسان بلکہ جڑے وہ نماز پڑھندا ہیں تا اللہ ایں محسوس کرنا ہے تا جن اللہ تبارک کے دسی رہا ہے یا ایں جی اللہ تبارک ان کے دسی رہو ہے ائی جی حدیث دے اندر یہ گال اچی تھی تا نمازی جڑے سورہ فاتح پڑھندو ہے تا ایک ایت دے بدلے میں اللہ تبارک ان کے جواب دیندو ہے ہاں مانو سورہ فاتح پڑھے تو ان دے دماغ کے دکان تے ہو جے کاروبار میں ہو جے وہوار میں ہو جے دوستن سا بیٹھو ہو جے تا ظاہر ہے یا نماز خوشواری نہ تھی جی گالھان میں مانو متوجہ ہوندو ہے یہ نہ ہوندو تا ایک سا گالھا تا دماغ کے بی طرف ہو جے تا جدے مانو نماز میں بی ہے تا ایں سمجھے تا ماں اللہ تبارک سا ہم کلامی آیا ائی جی سجدے لا فرمایو تا مومن نمازی جدے نماز میں سجدے میں ہوندو ہے تا اللہ تبارک سا قریب ترین ہوندو ہے جے اللہ دے ویجھو ہے اللہ دے قریب ہے اللہ دے نزدیک ہے تب ان جو دل دماغ اتی حاضر ہوجن کھپے جدے دل و دماغ ان جو حاضر ہوندو تا ان جی ہر حرکت ان خشوع خضوع جو احساس اواں کے محسوس تھیندو اہی نماز ہے جے کا حقیقت میں جن لا فرمائے ویو ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر بے شک نماز بے حیائی خان منکرات خان روکے تھی جے کا انسان اللہ جے بھو خان اللہ کے حاضر ناز سمجھی کرے اللہ جے قربت میں عبادت کندو پانجے بندگی جو اظہار کندو پانجے عاجزی انساری جو اظہار کندو جے میں جو اعلان ہوندو سبحان رب العظیم سبحان رب العظیم سبحان رب العالی سبحان رب العالی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ جی کبرائی اللہ جی عظمت اللہ جی علویت پانجی ہیٹھائی پانجی کمزوری پانجی گھٹتائی محسوس کندو تو ظاہر ہے یہ نماز انسان کے مجبور کندی بقایا زندگی جی اندر بھی تو وہ بندگی رب وارو رستو اختیار کرے اللہ جی فرما برداری وارو اختیار رستو اختیار کرے انہن شین خان بچے جے خان مالک متا ناراض تھی ونے والذین ہم عن اللغو مرضون وہ لغویات کا پرے ہوندا ہیں مومن دنیا جی اندر ایں آہے جی ہکڑو شاگرد امتحان حال میں بیٹھل ہوجے اما محسوس کیندو امتحان حال میں جڑے بار وہندا ہیں شاگرد وہندا ہیں ہکڑو شاگرد بے کھا پینسل بھی گھرے ربڑ بھی گھرے تو ان کے غصہ ایندو ہے یار ہی کیڑو شاگرد ہے مکھا ربڑ تو گھرے مکھا پینسل تو گھرے مکھا قلم تو گھرے مجھے وقت تو ضائع کر تا یہ زندگی ان میں تو ٹے کلاک مقرر خبر آ تو ٹے کلاک جو ٹائم ہے پر ان زندگی لائے ٹن کلاک کی خبر نہ ہے منٹن کی خبر نہ ہے سیکنڈن کی خبر نہ ہے ان کرے ان جو ایک سیکنڈ ایک مائکرو سیکنڈ بھی قیمتی ہے ان کرے مومن ان زندگی کے بیکار شین میں لغویات میں کدے بھی خرچ نہ کرو ان کی نظر ہوں تو مجھے لمحہ کہڑے نمونے سے گزری رہو ہے ان کرے ان بیکار شن کا وہ تمام پرے رہندو ایمان وارو زکات جی ہوئی ادائیگی